آج آپ کے سامنے علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ کا کچھ کلام پیش کروں گا۔ گونگی ہو گئی آج کچھ زباں کہتے کہتے، ہچکچا گیا خود کو مسلمان کہتے کہتے۔ یہ بات نہیں کہ مجھ کو اس پہ یقین نہیں، بس ڈر گیا خود کو صاحب ایمان کہتے کہتے۔ توفیق نہ ہوئی مجھ کو ایک وقت کی نماز کی، اور چپ ہوا مؤذن اذان کہتے کہتے۔ کسی کافر نے جو پوچھا ہے کون سا مہینہ، شرم سے پانی ہاتھ سے گر گیا رمضان کہتے کہتے۔ میری الماری میں گرد سے ہٹی کتاب کا جو پوچھا، میں گڑ گڑا گیا زمین میں قرآن کہتے کہتے۔ یہ سن کر چپ ساتھ لی اقبال اس نے، یوں لگا جیسے رک گیا وہ مجھے ہوا کہتے کہتے۔